کرتے ہیں جی. یہ چھپ گئی اور گلہری پھر نکلتی ہے, چھپ جاتی ہے. ویری نائس. آپ اس کے کھانے کا طریقہ چیک کریں. گوٹن ٹاگ گلہری. تو اس کو سبزی کھا رہی ہے, فروٹ سبزی. اور یہ اس کا کیج جو ہے بڑا اچھا ہے انہوں نے, شاید ایک ہی ہے, ہو سکتا ہے اور بھی کوئی ہو لیکن مجھے تو ایک ہی نظر آ رہی ہے. دوسری سائڈ سے یہ گلاس سے آپ بیئر کو دیکھ سکتے ہیں قریب سے, اس سے زیادہ شاید قریب سے ممکن نہ ہو. سنئی آؤل, برفانی الو. یہ کوئی راستہ انہوں نے بند کر دیا ہے اور یوکون لارجر دین لائف گاڑیوں کے گزرنے کے لیے یہاں سے میپ کا سہارا لینا پڑے گا, پھر پتہ چلے گا کہ ہم نے کہاں جانا ہے. جی راستہ کھل گیا ہے. ریسٹورنٹ ہے, لوگ بیٹھے ہیں. اور جی یہ آپ یہاں دیکھ لیں کہ انہوں نے ہاتھیوں کو کیسے رکھا ہوا ہے. آبشار بھی ایک بنی ہوئی ہے. میرے سامنے کرسیوں پہ لوگ بیٹھ کے پینٹنگ کر رہے ہیں اور یہ سب ہاتھیوں کی وہ پینٹنگز بنا رہے ہیں. جو ریسٹورنٹ میں سمجھ رہا تھا کہ ریسٹورنٹ میں بیٹھ کے کچھ کھا رہے ہوں گے, جب قریب سے دیکھا تو پتہ چلا کہ انہوں نے وہ آرٹسٹ ہیں, بڑی عمر کے ہیں. اور یہ دیکھیں یہ لوگ سب بیٹھے اس کی پینٹنگز بنا رہے ہیں, اسکیچ بنا رہے ہیں, پینٹنگز بنا رہے ہیں. اور یہ ایک دو تین چار پانچ چھ ہاتھی, تین بیبی ایلیفنٹس, تین بڑے. اور بالکل کوئی سمیل نہیں ہے, ویل مینٹینڈ ہے. مجھے ورکرز تو نظر نہیں آ رہے لیکن یہ ہے کہ یہ سارے لوگ جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں کورڈ ایریا میں, کچھ کھڑے ہو کر بھی اسکیچز بنا رہے ہیں, پینٹنگز بنا رہے ہیں ہاتھیوں کی. اور وہ ہاتھی لکڑی کو توڑ رہا ہے, وہ دیکھیں.
زور سے اس نے لکڑی پھینکی ہے نیچے. اب ہم چلتے ہیں یہ سامنے جو مغل امپائر کا ایک قلعہ سا بنایا ہے انہوں نے, یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے. یہ دیکھیں, بی ویئر آف ٹائیگرز, ٹائیگر کی شکل کچھ ہی نہیں ہے. اور ٹائیگر کے بارے میں یہ چیز لکھی ہوئی ہے, جو یہ ہمیں ٹک ٹک کی آواز آ رہی ہے. یہ یہ آپ کو ٹائیگرز نظر آ رہے ہیں, کہ وہ ایریا تھا گلاس لگا ہوا تھا جہاں پہ, اور یہاں سے بھی ٹائیگرز اپروچ کیے. انہوں نے بالکل ایسے ایشین قلعہ بنایا ہوا ہے, بالکل ایسی لک دیا جیسے کہ, اور کیونکہ یہ شاید اس جگہ پر ہوتے نہیں, ان لوگوں کو بڑا ایک اینیمل ہے. تو میں نے کم سے کم 40s 50s 60s کی عمر کے لوگ دیکھے ہیں جو کہ پینٹنگز کر رہے ہیں, اسکیچز بنا رہے ہیں, پینسلز لائے ہوئے ہیں. وہ سامنے رہ گیا دیکھنے والا, وہ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہے. جی یہ کورڈ ایریا ہے, ہاتھی ویڈیو چل رہی ہے ہاتھی کے بارے میں. ہاتھی کا بچہ اور ہاتھی اور ایمنیوٹک فلوئڈ. آپ لیول سوچیں کہ یہاں بچوں کو کس لیول کی لرننگ ہوتی ہے بچوں کی. اب یہاں پر انگلش تو کچھ نہیں ہے, لیکن شاید یہ ہنٹنگ کا سامان ہے, اور یہ کھاتے پیتے کیا ہیں. کتنا خوبصورت انہوں نے ایک میوزیم بنایا ہوا ہے, انفارمیشن سینٹر, ہاتھی دانت, آڈیو چل رہی ہے. تو یہ انہوں نے ایک ٹیمپل سا بنایا ہے, اگر آپ غور کریں اس کا چھت بھی دیکھیں, ٹیمپل بنایا ہے ساری طرف, اور ایلیفنٹ کی ساری ڈیٹیل ہے. اور ایلیفنٹ, چھوٹے ایلیفنٹ کیسے پیدا ہوتے ہیں یہ دیکھیں یہ, اور یہ باکسز کے اندر ایل سی ڈی لگا کے, ووڈن فلورز جس پہ آپ, ووڈن سٹولز ٹائپ. اور پہلے ادھر دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں کیا ہے, ایلیفنٹ کی ڈیٹیل, اور یہ نیٹس بھی ایسے جنگل, بالکل ٹیمپل کا ایک امیج ہے. اور یہ شاید جو بتا رہے ہیں, انفارمیشن دے رہے ہیں کہ آپ نے دیکھیں, میگزینس پڑھے ہوئے ہیں, میگزینس پڑھے ہوئے ہیں, آپ لے جائیں میگزینس, چیزیں پڑی ہوئی ہیں, بھگوان کی تصویر بھی لگی ہوئی ہے, کیونکہ بھگوان گنیش جو ہیں.
ایلیفنٹ کی ڈاکیومنٹری چل رہی ہے اور کچھ انگلش لینگویج میں ہونا چاہیے تھا انڈیا کی کافی ڈیٹیلز کے انڈیا میں ایلیفنٹس کی حفاظت کیسے کی جاتی ہے کچھ کلنگ ٹرین وغیرہ پہ اور اس طرح اویئرنیس اور ہنٹنگ شاید منع کی گئی ہے اور یہ ٹچ کر سکتے ہیں اسے نہیں اور یہ ہاتھی دانت پروپوزڈ سائٹ فار ایلیفنٹ کوریڈور اٹینشن اٹینشن اور یہ ٹیمپل ٹائپ جگہ ٹیمپل کے سامنے منکیز ہیں جی دیکھتے ہیں ان کو بھی یہ وہی ٹیمپل ہے اور اس کی یہ باہر کی سائڈ ہے شاید یہ روٹین ڈیز میں کھول دیتے ہوں جو جس میں ہاتھی کی ڈیٹیل ہے بھگوان گنیش کی بھی ایک پکچر بنی ہوئی ہے یہ ریڈ پانڈا کا کیج ہے اور یہ سارا ریڈ پانڈا اوپن میں ہی رہتا ہے فی الحال تو وہ اگر آپ اور سے دیکھیں تو درخت کے اوپر بیٹھا ہوا ہے اس سے پہلے میں نے ڈبلن میں یہ دیکھا تھا ریڈ پانڈا ان کے زو میں تو یہ بہت سلو سا کریچر ہے بہت سلو ہلتا ہے بیٹھا رہتا ہے وہاں پہ ایک ہی جگہ پہ اور یہ چائنیز ہے اور اس کے ساتھ یہ مونٹ جاک یہ کوئی ہرن ہے اور وہ بھی کہیں ادھر ہی ہے ڈھونڈنی پڑے گی جی آسٹریلین اینیملز اس وقت ہم وہاں آ گئے آسٹریج اور پیچھے کچھ کینگروز اور یہ لوگ صفائی کے لیے آئے ہوئے ہیں آسٹریلین اینیملس بوٹلز جناب ادھر پھینک دیں بالکل ایک فارسٹ جی ریڈ کینگرو swamp wallaby
ایمو. یہ ساری چیزیں آپ کو یہاں نظر آئیں گی. اور دیکھیں کہ یہ کینگروز یہ بیٹھے ہیں جی, کینگروز. آسٹریلیا تو نہیں گئے لیکن کینگروز دیکھ لیے. کینگرو کچھ انلوڈنگ کر رہے ہیں. اتنا بڑا سائز نہیں ہے, شاید بڑے سائز کے بھی کینگروز جو آسٹریلیا میں ہو تو تھوڑی سی ہمیں اس میں جمپ جمپ کر کے دکھا دے تو اچھا لگے.